अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समूर। दोस्तों, मैंने आपसे कहा था ना कि सुहेल अफरीदी शहबाज सरकार के लिए अली अमीन गंडापुर से मुख्तलिफ साबित होगा, लेकिन ये कोई नहीं जानता था कि सुहेल अफरीदी इस पूरे सिस्टम के लिए लोहे का चना साबित होगा। दोस्तों, एक के बाद एक झटका इस सिस्टम को सुहेल अफरीदी देता जा रहा है। सुहेल अफरीदी ने अब शहबाज सरकार से इख्तियारात अपने कंट्रोल में ले लिए हैं। ये बड़ी हैरान कुन खबर है, बल्कि नाकाबिले यकीन खबर है। ये आपके साथ शेयर करूंगा और आपको बताऊंगा कि सुहेल अफरीदी वो काम कर गुजरे हैं जो अली अमीन गंडापुर ना कर सके। सुहेल अफरीदी अडयाला जेल का दरवाजा खुलवाने में कामयाब हो गए हैं। जी हां, इसकी पूरी डिटेल आपको बताऊंगा, एक एक चीज आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले एक और बात आपको बताना बहुत जरूरी है। ये जो आपका मेन स्ट्रीम मीडिया है, ये जो न्यूज चैनल्स हैं जिसे आप सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन समझते हैं, ये असल में प्रोपेगेंडा मशीन है। ये शाह से ज्यादा शाह के वफादार हैं और इसी की आड़ में ये वारदाती मुसलसल बारीक वारदात डालने की कोशिश कर रहे हैं। और मैं अल्हम्दुलिल्लाह इस छोटे से चैनल पर बैठकर इनकी बड़ी बड़ी वारदातें एक्सपोज कर चुका हूं। और अगर आपका साथ रहा तो इसी तरह से हम मिलकर इनकी हर वारदात को एक्सपोज करते रहेंगे। आपने करना सिंपल है, ये चैनल आपका अपना है। अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए, ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, आपको पता है सुहेल अफरीदी जैसे ही वजीर आला बने, कितनी ज्यादा मुखालफत हुई कि सुहेल अफरीदी को वजीर आला नहीं बनने देना। किसी को भी बना लो, सुहेल अफरीदी को वजीर आला नहीं बनने देना। इसके मुकाबले में हम अपना कैंडिडेट लाएंगे, अदम अतमाद लाएंगे, रास्ता रोकेंगे, ये करेंगे वो करेंगे। लेकिन सुहेल अफरीदी वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा बन गए। पीपी का जो गवर्नर है उसने कितनी रुकावटें डालने की कोशिश की, लेकिन अदालत के हुक्म पर उसे लेना पड़ा हल्फ। तो उसने हल्फ लिया, उसके बाद सुहेल अफरीदी वजीर आला बन गए। अब वजीर आला तो बन चुके हैं सुहेल अफरीदी। सबसे पहले तो सुहेल अफरीदी ने वजीर आला बनते ही पहले तो वो अडयाला जेल पहुंच गए, आपने देखा। उसके बाद सुहेल अफरीदी ने शहबाज शरीफ साहब के इजलास में शिरकत से इनकार कर दिया और यह कहकर इनकार कर दिया कि मैंडेट इमरान खान के पास है खैबर पख्तूनख्वा का, तो उसी से मुशावरत करें या फिर कम अज कम मुझे उससे हिदायत लेने दें, ऐसे में आपके इजलास में नहीं बैठूंगा। इससे पहले गंडापुर साहब बैठते रहे। और दूसरा जो झटका, दूसरा जो शौक, ये अभी आपको सुना देता हूं, बता देता हूं और दिखा देता हूं। सुहेल अफरीदी साहब कहते हैं किसी को भी बंद कमरों के फैसलों को अवाम पर मुसल्लत करने की इजाजत नहीं दी जाएगी। ऐथे रख। और वो कहते हैं कि समाची राब्ते की वेबसाइट एक्स पर जारी बयान के मुताबिक उन्होंने कहा कि 25 अक्टूबर को जिला खैबर में जिरगा बुला लिया है। अवाम की जिंदगी और उनके मुस्तकबिल का फैसला सूबे के लोग खुद करेंगे, ना कि आप लोग। वो कहते हैं कि किसी को भी बंद कमरों के फैसलों पर अवाम पर मुसल्लत करने की इजाजत नहीं दी जाएगी। कयाम अमन के लिए 25 अक्टूबर को जिला खैबर की तहसील बाड़ा में जिरगा होगा। जिरगे में तमाम सियासी वाबस्तगियों से बालातर होकर कबायली अमायदीन, मुशरान और नौजवानों का बड़ा अमन जिरगा मुनाकिद किया जाएगा। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत इमरान खान साहब के नजरिए और सूबे के अवाम के मफाद के साथ खड़ी होगी। ये जनाब सुहेल अफरीदी साहब ने कहा है। इससे पहले आपको पता है कि इससे पहले क्या कुछ होता रहा है और इससे पहले किस तरह से डील किया जाता था वहां खैबर के लोगों को। अब सुहेल अफरीदी ने कहा कि अब ऐसे नहीं होगा। स्पेशली इमरान खान साहब ने, आपको अगर बताऊं कि सुहेल अफरीदी को इसी खैबर वाले इशू के हवाले से वजीर आला बनाया है तो गलत ना होगा। यहां पर जो ऑपरेशन चल रहा था, इमरान खान साहब उसके खिलाफ थे। गंडापुर साहब इसी रिजीम के साथ मिलकर, इस सिस्टम के साथ मिलकर ऑपरेशन की इजाजत दिए बैठे थे। और सुहेल अफरीदी ने आते ही कहा है कि हम अपने मसाइल खुद हल करेंगे। हु द हेल आर यू? अच्छा, बात यहां पर खत्म नहीं होती। अब सुहेल अफरीदी ने यह भी साबित किया है कि वो पाकिस्तानी है। पठान या फिर वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा बाद में है, सबसे पहले पाकिस्तानी है।
سہیل آفریدی نے کہا ہے کہ افغانستان سمیت جو بھی حملہ کرے گا اس کو بھرپور جواب ملے گا، اور سہیل آفریدی نے کہا کہ مجھے کسی کے خلاف نہیں لایا گیا، آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے آیا ہوں، ہمارا ہر قدم آئین قانون کے مطابق ہوگا، پر احتجاج کریں گے ہم۔ اور انہوں نے کہا کہ یہ صوبہ ہم سب کا ہے، گزشتہ حکومت میں ہم تھوڑے کمزور تھے، ہم عدالتوں میں جنگ لڑ رہے ہیں، انصاف نہ ملا تو احتجاج بھی کریں گے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے کہا کہ افغانستان سمیت جو بھی حملہ کرے گا اس کو بھرپور جواب ملے گا۔ یہ جو کہتے تھے نا یہ طالبان کی حمایت یافتہ حکومت آ رہی ہے، یہ وزیر اعلیٰ آ رہا ہے جو طالبان کے ساتھ تعلقات بنائے گا، اس نے اب آپ کو اس کا بھی جواب دے دیا ہے۔ اس نے کہا سب سے پہلے پاکستان تمہاری ایسی کی تیسی، افغانیوں کی بھی ایسی کی تیسی، ہم پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں، جو بھی حملہ کرے گا افغانستان سے اس کو بھرپور جواب دیا جائے گا۔ یہ سہیل آفریدی کا بیان ہے جو آپ کو سنا رہا ہوں۔ بات یہیں تک نہیں رکی، سہیل آفریدی کہتے ہیں کہ پارٹی ایجنڈے پر عمل درآمد کے لیے سخت فیصلے لوں گا اور ان پر عمل درآمد کرنا ہوگا۔ صوبے میں 3 MP کے تحت کسی بھی سیاسی شخص کو گرفتار نہیں کیا جائے گا۔ آزادی اظہار رائے اور تنقید برائے اصلاح ہر شہری کا بنیادی آئینی حق ہے۔ جیسے یہ پہلے یہ پنجاب میں خاص طور پر چل رہا تھا نا یہ 3 MP والا، کہ بھئی کسی کو بھی اٹھا لیا، اٹھا کے پھینک دو جیل میں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، کوئی مقدمہ نہیں ہے، کوئی کیس نہیں ہے، کوئی پرچہ نہیں ہے، کوئی FIR نہیں ہے، بس اٹھایا اور پھینک دیا۔ لیکن KPK میں ایسے نہیں چلے گا۔ اور سہیل آفریدی کی زیر صدارت پہلا باضابطہ اجلاس ہوا جس میں صوبائی حکومت کے گڈ گورننس روڈ میپ پر پیش رفت اور امن و امان کی صورتحال کا تفصیلی جائزہ لیا گیا دوستو۔ اور اس حوالے سے مختلف پہلوؤں پر سہیل آفریدی کو بریفنگ دی گئی ہے۔ ایک خبر اور آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے، اور وہ خبر ہے جناب سہیل آفریدی صاحب نے ایک تو چیف جسٹس آف پاکستان کو خط لکھا تھا عمران خان صاحب کے ساتھ ملاقات کے حوالے سے، آپ کو یاد ہوگا میں نے پہلے آپ کو بتایا بھی تھا، اور دوسرا انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک درخواست دی تھی کہ عمران خان صاحب سے میری ملاقات کروائی جائے۔ اس میں جیل سپرنٹینڈنٹ کو بھی فریق بنایا گیا تھا، پنجاب حکومت کو بھی، وزارت داخلہ کو بھی، پتہ نہیں کس کس کو، اس حوالے سے خبر آئی ہے۔ اور خبر یہ ہے کہ سہیل آفریدی کی عمران خان صاحب سے جیل میں ملاقات کی درخواست پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے رجسٹرار آفس نے اعتراضات دور کر دیے ہیں جی۔ اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس ارباب طاہر نے رجسٹرار آفس اس اعتراضات کے ساتھ سماعت کی۔ عدالت نے سیکریٹری داخلہ، سیکریٹری محکمہ داخلہ پنجاب، IG پولیس اور سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو 23 اکتوبر کے لیے نوٹسز جاری کر دیے ہیں جی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کے وکیل علی بخاری ایڈوکیٹ نے کہا کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا عمران خان صاحب سے جیل میں ملاقات کی پٹیشن پر رجسٹرار آفس نے متعدد اعتراضات عائد کر رکھے ہیں۔ گنڈا پور صاحب کیا کرتے تھے، کوئی بھی اعتراض آیا گنڈا پور کو بہانہ مل گیا، وہ جا کے بیٹھ گیا، اور پھر PTI والوں کو کہتا تھا کہ جی دیکھیں میری عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں کروا رہے، لیکن اب یہ وکیل لے کے عدالتوں میں جا رہا ہے کہ میری ملاقات کرواؤ۔ اب اعتراضات جی دور ہو چکے ہیں، اور سہیل آفریدی صاحب پر یہ اعتراض تھا کہ سہیل آفریدی خیبر پختونخوا حکومت اور صوبائی کابینہ کے فیصلے کے بغیر کیسے درخواست دائر کر سکتے ہیں۔ یہ اعتراض نہیں بنتا کیونکہ ان کی ابھی کابینہ بنی ہی نہیں ہے۔ مطلب یہ چھوٹے موٹے اعتراضات ایکسکیوزز کے کسی طرح سے سہیل آفریدی کی ملاقات کو ڈیلے کیا جائے، لیکن اب یہ ملاقات ہوگی۔ اب اگر عدالت کے حکم کے باوجود یہ عمران خان سے ملاقات نہیں کرواتے، جو کہ میرا نہیں خیال کہ یہ کروائیں گے یا اتنی آسانی سے کروائیں گے، اگر عدالت دیتی، کیونکہ ایسے بہت سارے آرڈرز موجود ہیں، ایون یہ لوگ تو چیئرمین سینٹ کے آرڈرز کو جوتے کی نوک پر رکھتے ہیں، عدالتوں کے آرڈرز کو یہ جو جیلر ہے یہ جوتے کی نوک پر رکھتا ہے۔ تو اس سے اور کچھ نہیں ہوگا، اور کچھ نہیں ہوگا، یہ تھوڑے سے مزید ننگے ہو جائیں گے۔ آپ کا یہ جو نظام ہے نا، یہ جو سسٹم ہے نا، جس کی پہلے یہ دھوتی پھٹی ہوئی ہے، یہ تھوڑا سا اور ننگا ہو جائے گا، اور کچھ نہیں ہوگا۔ لیکن مجھے نہیں لگتا ایسا ہو، یہ سہیل آفریدی کا ملاقات کرنا اس کا حق ہے، کیونکہ جتنا ٹف ٹائم سہیل آفریدی دے کے بیٹھا ہے، اگر سہیل آفریدی چل گیا نا
تو یہ اڈیالہ جیل کا دروازہ ہمیشہ کے لیے کھل جائے گا۔ دوستو چینل آپ کا اپنا ہے، اس کو سبسکرائب کر لیجئے، کیونکہ کوئی بھی اپڈیٹ ہوگی انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ایز اٹ از شیئر کریں گے۔ مجھے فی الحال اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔